Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. اما دین قوم، علماء کرام، بزرگان ملت، میرے دوستوں اور بھائیوں، اس عظیم اجتماع کی کامیابی پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس اجتماع میں اپوزیشن کی جماعتیں شریک ہیں جو باہمی یکجہتی کا مظاہرہ کر رہی ہیں، اور یہ پوری قوم کی یکجہتی کی علامت ہیں. میں تمام اپوزیشن جماعتوں کے اس یکجہتی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میرے محترم دوستو، آپ نے اس ملک میں آئین کی حکمرانی کے لیے جو علم اٹھایا ہے، جو سفر شروع کیا ہے، انشاءاللہ وہ منزل پر پہنچنے والا ہے. اور پہلے ہم کہا کرتے تھے کہ ملکی معیشت کی کشتی ڈاواڈول ہے، لیکن آپ کی ہمت کو مبارک ہو کہ آج حکمرانوں کی کشتی ڈاواڈول ہے اور وہ اب ڈوبنے کے قریب پہنچ گئی ہے. میرے محترم دوستو، پورا ملک، ملک کے عوام آج اضطراب کا شکار ہیں، اپنا مستقبل تاریک دیکھ رہے ہیں. مہنگائی نے عام غریب آدمی کی زندگی اجیرن کر دی ہے. آج پاکستان کا نوجوان اپنے مستقبل کے بارے میں اضطراب میں ہے. اسے 1 کروڑ نوکریوں کی نوید دی گئی، لیکن 25 لاکھ تک نوجوانوں کو بے روزگار کیا گیا ہے اس 1 سالہ مدت کے اندر. اس قوم کے ساتھ اس سے بڑا مذاق اور نہیں ہو سکتا کہ بیرونی ایجنڈے پر کار فرما پاکستانی ریاست کو ڈبونے اور اس کا خاتمہ کرنے کے لیے آئے ہوئے یہ حکمران، یہ کس طرح پاکستان کے حکمران بن گئے. ہم ایسی ناجائز حکمرانی کو نہ تسلیم کرتے ہیں اور نہ ایسی حکمرانی کو پاکستان میں چلنے دیں گے. گو عمران، گو عمران، گو عمران. یہاں تصور تھا کہ اس حکومت کے پشت پر اسٹیبلشمنٹ ہے، یہاں تصور تھا کہ اس حکومت کے پشت پر بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ ہے. اس کے قدموں کو اکھاڑنا یہ کسی کے بس کی بات نہیں، ساری دنیا سہمی ہوئی تھی. لیکن ہم نے بتا دیا کہ ناجائز حکمرانوں کو
اور اس کی کرسی کو اور اس کے اقتدار کو کیسے اکھاڑا جاتا ہے اور کس طریقے سے ایسے حکمرانوں کے روب دبدبے کو زمین بوس کیا جاتا ہے. ہم نے ان حکمرانوں کے گردنوں سے سریہ نکال دیا ہے, ان کے تکبر اور رعونت کو زمین بوس کر دیا ہے, اور انشاءاللہ یہ تحریک ان کے خاتمے پر ہی منتج ہوگی. میرے محترم دوستو, جرت کی ضرورت ہے, ایمانی جرت کی ضرورت ہے, کسی سے گھبرانے کی ضرورت نہیں. ہم اس پاکستان میں کسی کے مزیرے نہیں ہیں. اگر ہم نے, میں نے کوئٹہ میں بھی یہ بات کہی تھی کہ اگر ہم نے فرنگی سامراج کو نہیں مانا, اگر ہم نے فرنگی سامراج کے خلاف بغاوت کی تھی, اس کے خلاف آزادی کی تحریک چلائی تھی, تو یہ کیا غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام کہ ان کی حکومت کو ہم تسلیم کریں گے؟ اگر پختانہ بھائی, وہ خدایا دبر خوار میں مکی دا کشی کشائے میں مکی, اتنا بھی مجھے یا اللہ خوار مت کر کے مزیرے کا مزیرہ بن جاؤں. میرے محترم دوستو, پشاور کے بھائیوں, آپ پشاور کے لوگوں سے زیادہ بہتر کون جانتا ہے, آپ کے شہر کی بی آر ٹی یہ گواہ ہے. سمجھ لو کہ پورا پاکستان بی آر ٹی بن گیا ہے. کہتے ہیں پشاور میں جیتے ہیں, اگر کسی اور شہر میں یہ بی آر ٹی ہوتا اور یہ حشر ہوتا اور یہ شہر کھنڈرات ہوتا, میرے سمیت کوئی بھی ہوتا, وہاں کے لوگ اس کو ووٹ نہ دیتے. یہ کیسا ہے کہ شہر کھنڈر کھنڈر ہو گیا ہے, لوگوں کے آمد رفت میں جو مشکلیں اور دقتیں ہیں سال ہا سال سے ہیں, اور پھر بھی کہتے ہیں یہ جیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں دھاندلی. یہ پشاور کے نمائندے نہیں ہیں, یہ اس صوبے کے نمائندے نہیں ہیں, یہ اس ملک کے نمائندے نہیں ہیں, یہ اس قوم کے نمائندے نہیں ہیں. اور قبضہ گروپ کو انشاءاللہ العزیز ان کا قبضہ ختم کریں گے انشاءاللہ. میرے محترم دوستو, آپ کو معلوم ہے یہاں پر جو بی آر ٹی بن رہی ہے, ابھی پتہ نہیں کب تک چلے گا کب تک چلے گا, لیکن میرے خیال میں ایک کلومیٹر کی لاگت 2.5 ارب روپے ہے. ملک کا پیسہ ضائع کر دیا گیا ہے, پورے ملک کا یہ حال کر دیا گیا ہے. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان کی تاریخ میں جتنے قرضے اس حکومت نے اس ایک سال میں لیے ہیں, پاکستان کی تاریخ میں تمام حکومتوں نے جو قرضے لیے ہیں اس کے ایک سال کے قرضے ان سے زیادہ ہیں. پاکستان کو کہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں؟ پہلی مرتبہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان 100 ارب کے خسارے میں جا رہا ہے, پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ. اس وقت ہم پہلی مرتبہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ایک ایمرجنسی کرائسس لون لے رہے ہیں, اور 1 ارب ڈالر کا قرضہ ہم فوری طور پر لے رہے ہیں, ورنہ ہمارا ملک چلنے کو تیار نہیں ہے. تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, بحرانی قرضے ہم لے رہے ہیں. آج
ان بحرانی قرضوں کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ کی خارجہ پالیسی ناکام ہو چکی ہے، کشمیر آپ کا ہیں، ہم ان کا احتساب کریں گے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے، اور خود جب فارن فنڈنگ کیس کا احتساب آتا ہے تو احتساب سے بھاگتے ہیں۔ جب بی آر ٹی کے حوالے سے کورٹ کہتا ہے کہ انکوائری کرو تو عدالتوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خود احتساب سے کیوں بھاگتے ہو؟ ہم جانتے ہیں، یہاں تم نے حکومت بنائی تھی پچھلی حکومت، تو آپ نے خود اس صوبے میں ایک احتساب کمیشن بنایا تھا۔ جس وقت اس احتساب کمیشن میں تمہاری اپنی حکومت اس کے شکنجے میں آئی، تم نے اس پہ ترمیم کر کے اس کو بے اثر کیا، اور اب جب تمہاری نئی حکومت آئی ہے تو تم نے پورا احتساب کمیشن ختم کر دیا ہے۔ یہ ہے تمہارا احتساب؟ تم نے کہا ہم نے صوبے میں 1 ارب درخت لگائے ہیں۔ 1 ارب درخت دکھاؤ تو صحیح، کدھر ہیں؟ اس کا حساب لیا جائے گا۔ اب کہتے ہیں پہاڑوں میں، صحراؤں میں جتنے درخت ہیں، 100 سال کا کھڑا درخت، اس کو بھی اگر کوئی پانی تھوڑا سا دے دیا، کہتے ہیں یہ بھی ہم نے لگایا۔ 10 سے 20 کروڑ سے زیادہ تم درخت ثابت نہیں کر سکتے۔ تم نے 80 کروڑ درختوں کا پیسہ کہاں کیا؟ یہ تم سے حساب لیا جائے گا۔ یہاں صوبے کو تو انہوں نے درخت درخت کر دیا، اب کہتے ہیں پورے ملک میں 10 ارب درخت لگاؤں گا، تو درون درج کر دی کہ بیرون خانہ آئی دل تو خود منگ طرح پورٹ رکھو ٹول ملک کے لگے۔ اس طرح کی کرپٹ حکومت تو شاید ماضی میں نہ آئی۔ بدنام تم نے ماضی کی حکومتوں کو کیا، تم نے کمیشن بنایا کہ گزشتہ 10 سالوں میں جو قرضے لیے گئے وہ قرضے کہاں ہیں، کیسے خرچ ہوئے؟ تمہیں اپنی کمیشن نے رپورٹ دیا کہ قرضے صحیح اکاؤنٹ میں آئے ہیں اور اس اکاؤنٹ سے صحیح پروجیکٹس میں گئے ہیں۔ تم نے تحقیقات کرائی کہ پاکستان سے پیسہ باہر گیا ہے، تمہارے خود اپنے ایف بی آر نے رپورٹ دی کہ سارا پیسہ صحیح گیا ہے۔ ماضی کی حکومتوں کے بارے میں تو تم نے یہ کہا، لیکن رپورٹ یہ آئی، اپنے بارے میں کیا جواب دو گے جو تمہاری حکومت میں اس قوم کے ساتھ ہو رہا ہے؟ کرپشن کی باتیں کی گئیں، لیکن کسی نے بھوک کے مارے خودکشی نہیں کی، کسی ماں نے بھوک کے مارے اپنے بچوں کو بازار میں بیچنے کے لیے نہیں پیش کیا۔ تمہاری حکومت میں یہاں تک ہو رہا ہے۔ ایسی صورتحال میں انشاءاللہ ہم میدان میں ہیں، اور اس میدان میں
ہم اب فتح کے قریب پہنچ رہے ہیں، ہم نے اس تحریک کو اور آگے بڑھانا ہے، پوری قومی یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھانا ہے، اور جو آپ نے کلمہ حق بلند کیا ہے، اللہ کا کلمہ سربلند رہتا ہے، اور اس کی سربلندی کے لیے ہم نے ہر قربانی کے لیے تیار رہنا ہے۔ مجھے کسی نے کہا کہ اگر معاملہ کچھ گڑبڑ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا، تو میں نے کہا پھر میدان بھی ہے اور گھوڑی بھی ہے، دا گز او دا میدان بے وزن قائد اشارہ کیوا، قائد اشارہ کیوا، قائد اشارہ کیوا، دا فزاگان بوی او دا ابابل بوی، انشاءاللہ ٹھیک دے کہنا دا، انشاءاللہ انشاءاللہ العزیز منگ رست تلو دی پارا نیو راوتلی، من په مخلو دي پارا راوتلی یو، او ان شاء الله دا قلعه و فتح کو ان شاء الله۔ جب ہم نکلے ہیں تو پھر اس قلعے کو فتح کرنے کے لیے نکلے ہیں، پیچھے ہٹنے کے لیے نہیں نکلے، پیچھے ہٹنا حرام ہے۔ اللہ تعالی ہمارے جذبوں کو تابندگی عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالی ہمارے عزائم کو اور ہماری ہمت کو تازگی عطا فرمائے، انشاءاللہ اس عزم کے ساتھ پاکستان میں آئین کی حکمرانی، جمہوریت کی بحالی اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہماری جہاد جاری رہے گا، انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔